अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम अमन बराबरी के साथ। 23 मार्च यौम पाकिस्तान से कबल मोदी जी ने अचानक पाकिस्तानी वजीर आजम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद का खत लिखा, जिसमें नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया था और कहा कि भारत अपने पड़ोसी पाकिस्तान के साथ पुरअमन खुशगवार ताल्लुकात की ख्वाहिश रखता है। इस पर तमाम हल्के हैरान थे कि वो नरेंद्र मोदी जो पाकिस्तान दुश्मनी में इतना आगे निकल गए थे कि उन्होंने 2 साल कबल पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की, जिसका हमने मुंह तोड़ जवाब दिया था, और साथ ही मोदी सरकार मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलती रही है। पाक भारत ताल्लुकात जो न सिर्फ जंग तक पहुंचे गए थे और इसमें मुसलसल कशीदगी दिखाई दे रही थी, मगर फिर अचानक ही क्या हुआ कि भारत की मोदी सरकार की जानिब से अमन की ख्वाहिश का इजहार किया गया। जनूबी एशिया के मुसलमानों के उस फहमीदा तबके का मौकिफ है कि नरेंद्र मोदी हिटलर के नक्शे कदम पर चल रहा है, जिसका नतीजा बड़ी जंग की सूरत में निकल सकता है और बेदरेख तरीके से मर्गे अंबों का सानिया रोनवा हो सकता है। ये होशियार और बेदार मगज तबका ठोस शवायद के अंबार के साथ मोदी को कश्मीरियों का कातिल, गुजरात का कसाई कहते हैं, जो तमाम भारतीय रियासतों में मुसलमानों को बेदखल करने पर तुला हुआ है। यही वजह है कि खित्ते के कई ममालिक मोदी के खूनखार चेहरे को पहचान गए हैं और उन्हें समझ आ चुकी है कि मोदी सबसे बड़ा कातिल है। नासिर, पैकेज आपने देखा, भारत को चीन के साथ भी महाज आराई में शिकस्त हुई है और उसे चीन के साथ सरहद पर दबाव का सामना है, इसलिए वो पाकिस्तान की जानिब से फिलहाल दबाव कम करना चाहता है। इन तमाम मौज़ूआत पे आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे और 2 बहुत ही जबरदस्त गेस्ट हमारे प्रोग्राम में आज मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पहले मेजर नदीम साहब, आप मारूफ दिफाई तज्जियाकार हैं, आपको स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं। आपके साथ मौजूद है जनाब नदीम मौलवी साहब, आप मारूफ माशी तज्जियाकार हैं और मारूफ कॉलम नवीस हैं, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। नदीम साहब, आपसे आगाज करते हैं। गो के जब अमन की बात होती है तो बुनियादी तौर पे तो किसी किस्म का कोई शक आना नहीं चाहिए, एक अच्छी बात होती है। इंडिया पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम ओवरऑल दुनिया में देखें तो गुर्बत बहुत ज्यादा है, बेनता माशी मसाइल हैं। अगर 2 मुल्क जो हैं आपस में अमन के साथ चलते हैं, तिजारत करते हैं, टूरिज्म करते हैं, तो बहुत सारे मसाइल जो हल होंगे, हम दोनों मुल्क आगे की जानिब बढ़ेंगे। लेकिन उसके बावजूद क्योंकि माजी में भारत का कुछ ट्रैक रिकॉर्ड बेहतर नहीं रहा है इस मामले में, तो इसलिए एक शक, एक सवालिया निशान जरूर आ जाता है कि भाई आखिर आप क्यों हमें यौम पाकिस्तान के मौके पर जो है वो मुबारकबाद का पैगाम बेच रहे हैं, गो कि आप इतना कुछ कर चुके हैं पाकिस्तान में, जो पाकिस्तान ने वाज़ेह सबूत भी आपके पेश कर दिए। देखिए, ये सब चीज़ें चलती हैं CBM कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के साथ कि दोनों नेशन एक दूसरे पर कितना कॉन्फिडेंस करते हैं। ठीक है, आपने जैसे बताया कि ये मोदी साहब ने इस दफ़ा ये एक्शन इनिशिएट किया और पाकिस्तान को मुबारकबाद भेजी इन्होंने, लेकिन अब पाकिस्तान के लिए बड़ा मुश्किल है टू आइडेंटिफाई कि ये जो उनका एक्शन है इसके ऊपर कितना भरोसा करे और इस भरोसे पर चलकर इंडिया के साथ अपने रिलेशंस को इम्प्रूव करे और बेहतरी की तरफ जाए। क्योंकि मोदी साहब का ट्रैक रिकॉर्ड अगर आप देखें या इंडियन गवर्नमेंट का, तो हर थोड़े अरसे के बाद ये कोई ना कोई ऐसा एक्शन कर देते हैं जिसकी वजह से पूरा रीजन जो है एक टर्मोइल में आ जाता है। इस वक्त इंडिया में जब से इनकी हुकूमत आई है 2014 से आप देख लें, इन्होंने RSS की ये आप कह लें कि बगल बच्चा जमात कहलाती है और उसके सपोर्ट के साथ ये हुकूमत कर रहे हैं और उन्होंने तमाम जो भारत की माइनॉरिटीज़ हैं उनके साथ उन्होंने उनको दीवार से लगा दिया। अब इंटरनल सिचुएशन ऐसी रखने के बाद जिसमें हमारे पाकिस्तान का जो इंटरेस्ट होता है कि हमारे मुसलमान वहाँ पे हैं जी, ठीक है, और पाकिस्तान का जैसे कश्मीर का मसला है, उधर आप कर्फ्यू लगा देते हैं और 1-1.5 साल से उसको आपने जेल बनाया हुआ है। ठीक है सर, ये सब चीजें तो मुसलसल जो है वो भारत कर ही रहा है। अभी जो सूरत हाल है और ये जो यानी इसमें बहुत सारी बातें की जा रही, मिसाल के तौर पे भारत की जो अपनी स्टैब्लिशमेंट है उसकी कहीं कुछ ख्वाहिश होना अमन की, एक तरफ ये बात की जा रही है, दूसरी जानिब जो एक पानी का एक बड़ा मसला है और उसमें अब खुद इंडिया के लिए चैलेंज है कि अगर चाइना जो है, उनके जो 2 मेन दरिया है, गंगा और जमुना इसे कहते हैं, तो वहां से अगर पीछे से अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो उनके लिए जो है सर्वाइवल बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
तीसरी जानिब से जो अमेरिका के नए प्रेसिडेंट और उधर का एक नई पॉलिसीज और खासतौर पे अफगानिस्तान और खत्ते में नई डेवलपमेंट जो हैं वो भी बहुत अहम है, फिर यूएई का रोल भी इम्पोर्टेंट है। तो आप और फिर इंडिया के अपने अंदरूनी हालात जो हैं और किसानों का एहतजाज जो है, तो बहुत सारी चीजें जमा हो गई हैं। तो इन सारी चीजें जो टेबल पे जमा हो गई हैं, इसमें से आप बेसिक वजह कौन सी उठाना चाहेंगे कि ये वजह है कि कुछ थोड़ा सा अमन की बात वहां से हो रही है? देखिए, ये डिसेप्शन मेरे हिसाब से अगर आप बात करें, मैं अपनी बात करूं तो मैं इसको एक डिसेप्शन कंसीडर करूंगा, क्योंकि आप इनकी जितनी भी पॉलिसीज देखें, मूव्स देखें, वो सारी एंटी पाकिस्तान है। आप चाहे FATF में चले जाएं, आप चाहे क्वाड में देख लें, आप चाहे चाइना के साथ इनके रिलेशंस देख लें, किसी भी फोरम पे चले जाएं, इनकी तमाम जो एक्चुअल मूव्स होती हैं वो एंटी पाकिस्तान ही रही हैं। हाँ, ये बात आपकी बिल्कुल वजह है कि पाकिस्तान और इंडिया के अंदर एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो चाहता है कि दोनों मुल्कों के रिलेशंस जो है वो नॉर्मलाइज हों और दोनों मुल्कों में तिजारत भी हो और आपस में लोगों का मेल जोल बढ़े और लोग अपने जो पुराने इलाके हैं उनमें जा सकें और मिलजुल नहीं, सकें। वो ठीक है सर आपकी बात, लेकिन अभी आपको क्या वजह महसूस हो रही है? ये जो वजूहात मैं बयान कर रहा हूँ, इसके अलावा कोई और वजह? देखिए, ये बिल्कुल यही वजूहात हो सकती हैं। उनकी इंटरनल इस वक्त सिचुएशन बहुत अबाउट टू बर्स्ट है, बर्स्ट के करीब है। आपने देखा है कि अभी वो छत्तीसगढ़ के अंदर भी जो उनके फौजी मारे गए हैं, 2000 फौजी थे, उसमें से काफी सारे फौजी मारे गए, 2 के दे आर क्लेमिंग के जी 22 और 30-35 मरे। तो ये इंटरनल जो उनकी अपनी कंडीशन है, ठीक है, हम नदीम मौलवी साहब की तरफ बढ़ते हैं। जी मौलवी साहब, आपके नजदीक क्या वजह हो सकती है? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि 1947 से लेकर अभी तक उनके ज्यादातर सियासतदानों ने सियासत चलिए ताकि पाकिस्तान और हिंदुस्तान लड़ते रहें आपस में और सियासतदान उसका फायदा उठाए। अगर हम तारीख उठा के देखें तो महात्मा गांधी, जिनको वो बहुत मानते हैं, जिनको वो पूछते हैं और महात्मा वही कहते हैं, महात्मा गांधी ने जब कश्मीर गए थे तो उन्होंने महाराजा से कहा था कि कश्मीर का सलूशन मुसलमानों को कैद करना नहीं है, आप मुसलमान को आजाद करें और कश्मीर का फैसला करेगा मुसलमान, इंडियन पंडित, हिंदू पंडित, सिख, राजपूत। ये महात्मा गांधी ने कहा था और महात्मा गांधी ही यूएन के पास गए थे कि अगर ये फैसले नहीं हुए तो खूनरेजी होगी और 2 मुल्क अलग होने के बाद भी एक दूसरे के दुश्मन रहेंगे। ये 1947 14 अगस्त से पहले महात्मा गांधी ने कहा था। अगर हम बात करते हैं लेकिन वो यूएनओ में जो गए वो इसलिए नहीं गए थे कि जनाब कहीं खूनरेजी होगी। वो यूएनओ में तो इसलिए गए थे कि अगर वो नहीं जाते तो उन्हें नजर आ रहा था कश्मीर उनके हाथ से निकल रहा है। मगर उन्होंने जो पेश किया वो था, कश्मीर को अपने हाथ से निकलने नहीं देना चाहते थे, इसलिए वो यूएनओ के अंदर गए, क्योंकि वो रुक नहीं रहा था मामला। उन्होंने जिस तरह से पेश किया था वो ये चाहते थे, बेसिकली 1940 की भी अगर हम बात करें तो उस वक्त भी उन्होंने कायदे आजम से कहा था कि हम एक होके रहेंगे, मगर कायदे आजम ने कहा नहीं, 2 नेशन थियरी, कि हम 2 अलग मुल्क हैं, हम 2 अलग कल्चर है, हम हमसाये की तरह तो रह सकते हैं मगर एक जगह पे नहीं रह सकते, हमारा मजहब अलग है। साबित भी हो गया, और ये साबित हो गया आज भी ठीक इसी के ऊपर। है। अच्छा, अब ये सियासत को लेके अब ये एक जगह कहते हैं हम गांधी को मानते हैं और गांधी की उसूलों पे नहीं चल रहे हिंदुस्तान। क्यों? क्योंकि उनको चाहिए कि जी पाकिस्तान हिंदुस्तान जब तक लड़ते रहेंगे इनकी सियासत चलेगी। अच्छा, पाकिस्तान की अगर तारीख उठा के देख लें तो कायदे आजम ने पहले दिन से कहा, जब पाकिस्तान उनको मिल गया, हम सबको पाकिस्तान में, उन्होंने कहा यहां पे मैं अक्सरियत को और हर किस्म की आजादी हर मजहब के लोगों को मैं दूंगा। तो ये हमारी थी, जिस तरह से हमने फ्रीडम लिया, हमारी पॉलिसीज रही। फिर उसके बाद हमारा जो बेसिक गोल था वो ये था वेलफेयर स्टेट। पाकिस्तान को हमने बनाना था वेलफेयर स्टेट। वेलफेयर स्टेट मतलब लोगों के लिए एक अच्छा मुल्क, लोगों के लिए, अवाम के लिए। हिंदुस्तान ने जब उस वक्त भी हमारी इकोनॉमी की हम बात कर रहे थे तो 400 करोड़ रुपए में से सिर्फ पाकिस्तान को 70 करोड़ रुपए दिए थे, मगर पाकिस्तान चलते चलते अपनी मेहनत के साथ आगे बढ़ता चला गया। आज जो हिंदुस्तान है उसने कभी सोचा भी नहीं था कि हम कभी न्यूक्लियर स्टेट बनेंगे, मगर ये उनकी गलत फहमी थी और हमारी मेहनत थी जो हमने अपने आप को मनवाया। ठीक है। आज जो हम चाह रहे हैं कि अमन के साथ एक दोस्ती करें, इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि हम कहीं कमजोर पड़ रहे बिल्कुल हैं। ठीक है, और हम तो मुसलसल ही चाह रहे हैं कि अमन हो लेकिन बराबरी के साथ हो। जी बिल्कुल, और अमन हो वो इस सोच के साथ हो
کہ دونوں طرف ایک جیسی بات ہو. ایسا نہ ہو کہ ہم امن کی بات کر رہے ہوں اور آپ ہمارے ملک میں جو ہے وہ دہشت گردی پھیلا رہے ہوں, چاہے پاکستان میں ڈائریکٹ یا افغانستان کے تھرو دہشت گردی پھیلا رہے ہوں. لیکن ابھی جو امن کی بات ہو رہی ہے اس کے پیچھے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں یہ ہم جانیں گے اپنے مہمانوں سے, لیکن بریک کے بعد دیکھتے رہیے پروگرام امن برابری کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام امن برابری کے ساتھ. ندیم مولوی صاحب فرمائیے, یہ جو ابھی لیٹسٹ صورتحال ہے اور جو ایک پیچھے ہم بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں نریندر مودی کا, چاہے وہ گجرات کا ہو یا پچھلے ٹینیور کا ایز اے پرائم منسٹر ہو یا ابھی ہو, وہ مسلسل جو ہے وہ پاکستان دشمنی کے نام پہ کھڑا ہوا ہے. وہ الیکشن کیمپین ہو چاہے کوئی بھی صورتحال ہو, اور صرف پاکستان دشمنی کی بات نہیں ہے بلکہ انڈیا کے اندر جو اقلیتیں ہیں ان کے خلاف بھی ایک محاذ آرائی بڑے پیمانے پہ, اور پورے انڈیا کو ایک انتہا پسندی کی طرف لے جانا, اور کشمیر کا معاملہ تو آپ کے سامنے ہے ہی. تو اب جو امن کی بات ہو رہی ہے یہ کتنی دیر پا ہو سکتی ہے اور اس کے پیچھے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کچھ چیزیں میں نے آپ کے سامنے ٹیبل پہ رکھی لاسٹ سیشن کے اندر. دیکھیں, سلسلہ یہ ہے کہ اب مودی صاحب جو ہے وہ خود پھنس چکے ہیں, کیونکہ معاشی طور پہ بھی اب ہندوستان میں حالات بہت خراب ہو گئے. اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے ایک لا بنانا چاہا جس کی وجہ کیا تھی کہ جی کسانوں کے اوپر جسے کہتے ہیں ظلم تھا, کیونکہ ملٹی نیشنل کمپنیز جو کہ ہمیشہ سے مودی صاحب بڑے لوگوں کے دوست رہے ہیں, ریلائنس والوں کے آپ اگر تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں ان کے تمام جسے کرائم پارٹنرز میں مودی صاحب شامل تھے. اگر ہم ان کی مارکیٹ کی مینیپولیشن کی بات کریں, جہاں پہ کروڑوں اربوں روپے کا غریب لوگوں کا پیسہ لگا تھا ان کی سٹاک مارکیٹ میں, وہاں پہ مینیپولیشن ہوا, پکڑے گئے تھے اور مودی صاحب نے ان کو اسکیپ گوٹ دیا تھا. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں معاشی طور پہ, اس وقت دنیا بھر کے اندر کووڈ کی وجہ سے دیکھیں ایک دباؤ آیا ہوا ہے. ہندوستان ایک تو پہلے ہی ڈیفنس کے اتنے اخراجات کرتا ہے جس کی وجہ سے ان کی معیشت پہ بے تحاشا دباؤ آتا ہے. دوسری جانب کیمپین کر رہا ہوتا ہے, بے تحاشا میڈیا کیمپین. آپ نے دیکھا کچھ دنوں پہلے یورپ کے اندر وہ پکڑے بھی گئے ہیں, تو وہ اپنے جو لوگوں کے اوپر, عوام کے اوپر پیسے خرچ کرنے کی جگہ وہ ان چیزوں پہ کرتے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے, ایک ہیٹرڈ پیدا ہو رہی ہے ان کے اپنے عوام میں. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ آپ کسی کو بھی کارنر کر دیں گے, دیوار پہ لگا دیں گے تو پھر باؤنس بیک ہوتا ہے. اب وہ باؤنس بیک ہو رہا ہے اور اب ان کے پاس آلٹرنیٹ کوئی نہیں ہے یہ کہ پاکستان کے ساتھ ایک سمجھوتا کریں, اور پاکستان کے ساتھ اگر وہ دوستی کرتے ہیں تو ان کو اتنا فائدہ ہے کہ وہاں کی جو عوام ہے, اگر آپ اٹھا کے ایک سروے کریں تو میں آپ کو بتاؤں 100 میں سے 70 لوگ کہیں گے کہ ہم پاکستان کی عزت کرتے ہیں, احترام کرتے ہیں, وہ پاکستان کے ریلیشن شپ بہتر چاہتے ہیں. عوام کی میں بات کر رہا ہوں جی ٹھیک ہے, اور وہ عوام ہی اب ان کے گورنمنٹ کو فورس کر رہے ہیں. اب آپ دیکھ لیں, دہلی کی سچویشن اٹھا کے دیکھ لیں, آج جتنے بھی سکھ ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ جی پاکستان زندہ باد. کیوں؟ کیونکہ پاکستان نے ان کے جذبات کو سمجھا. آج دنیا بھر کے سکھ پاکستان کی عزت کرتے ہیں. تو یہ اس طرح کا جو سیناریو بن رہا ہے, یہ ایک پریشر بلٹ اپ ہو رہا ہے. مودی کے پاس اب کوئی آلٹرنیٹ نہیں بچ جاتا. اور دوسری بات جو آج سب سے اہم ہوئی ہے کہ رشیا کے جو عہدے دار ہے, رشیا کے پرائم منسٹر, رشیا کے پریزیڈنٹ, ایوری ون از لوکنگ ٹورڈز پاکستان. آج رشیا پاکستان سے ملنے آیا, رشیا نے پاکستان کے ساتھ مختلف معاہدے اب ویسے بھی سر جو ہے نا یہ ہمیشہ سے تھا, لیکن اب کیونکہ جیسے سے دنیا آگے بڑھ رہی ہے ریجنز امپورٹنٹ ہو گئے ہیں. ہندوستان ریجنز امپورٹنٹ, ملکوں سے زیادہ ریجنز امپورٹنٹ ہو گئے ہیں. ہندوستان اب اس چیز کو ریئلائز کر رہا ہے, انٹرنیشنل ریلیشن شپ کا اس کا خراب ہو رہا ہے, وہ کھو رہا ہے. اگر آپ سعودی کی بات کریں وہ بھی یہی اٹھا کے کہہ رہے ہیں, یو اے ای کی بات کریں وہ اٹھا کے کہہ رہے ہیں, ٹرکی کی بات کریں, ملیشیا کے انہوں نے, آپ یقین کریں, انہوں نے بلیک میلنگ کی. ملیشیا کا جو پام آئل تھا اس کے ٹریڈ کو روک دیا تھا ہندوستان نے, مگر پھر ان کو واپس ملیشیا سے ٹریڈ کرنا پڑا, کیونکہ اب ساری دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے اور ساری دنیا پریشر ڈال رہی ہے. میں آپ کی طرف واپس آؤں گا, میجر ندیم صاحب آپ کی طرف میں آنا چاہوں گا. یہ فرمائیں کہ یہ جو امن کی بات ہو رہی ہے اور جس طرح سے ایک بیک گراؤنڈ جو ہے ندیم مولوی صاحب نے اس کا بیان فرمایا, ابھی جب ایک تجارت کی بات آئی کہ جناب ہم جو ہے کچھ تجارت کر سکتے ہیں بھارت کے ساتھ, اور وہ ایک ایمرجنسی صورتحال کے اندر کچھ فیصلے ہو رہے تھے,
लेकिन फिर बड़े वाज़ेह तौर पे प्राइम मिनिस्टर ने और कैबिनेट ने कहा कि जब तक 5 अगस्त 2019 की पोजीशन पर इंडिया नहीं जाएगा उस वक्त तक हम किसी किस्म की कोई तिजारत कर नहीं सकते। अब भारत भी या नरेंद्र मोदी साहब भी अगर कोई यौम पाकिस्तान पे खुशगवार कोई मैसेज दे रहे हैं या यहां से रिप्लाई भी जा रहा है, लेकिन कश्मीर का मसला वो अपनी जगह पे खड़ा हुआ है, बल्कि वो सूरत हाल जैसे से दिन आगे बढ़ रहे हैं डेमोग्राफी उसकी तब्दील होने के हवाले से खराब होती जा रही है, और वो वादे जो आपने खुद अक़वाम मुत्तहिदा में किए थे आप पीछे हटते जा रहे हैं, तो कश्मीर के खून के ऊपर तो किसी किस्म का कोई सौदा हो नहीं सकता। देखिए बिल्कुल भी नहीं हो सकता, और ये गवर्नमेंट ने अच्छा मूव की कि जो कैबिनेट का एक लाइकली डिसीजन था उसको उन्होंने वापस जो है वो कैंसिल किया कि ऐसा कोई काम हम नहीं कर सकते। और उन्हें देखें, जब गवर्नमेंट कोई डिसीजंस लेती है तो उसके पास बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस गैदरिंग्स भी होती है। मैं आपको बताऊं कि इस वक्त इंडिया काफ़ी फिक्स पोजीशन में है और काफ़ी प्रॉब्लम में है। 600 डिस्ट्रिक्ट में से 240 डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस और अलहदगी की तहरीकें चल रही हैं। ठीक है, खासतौर पे आप ये इनका जो शुमाली मगरबी इलाका या मशरकी इलाका देखें तो उस जगह बहुत ज़्यादा ये चल रही हैं नक्सल बागी की। तो अब प्रॉब्लम इनको इंडिया इस वक्त काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में है, तो पाकिस्तान को भी पता है कि ये इस वक्त एक रिलीफ लेना चाहते हैं। इनका जो ऑब्जेक्टिव है एंटी पाकिस्तान रोल या कश्मीर को उसकी डेमोग्राफी चेंज करना, वो तब्दील नहीं हुआ है, लेकिन ये थोड़ा सा पॉज लेना चाहते हैं, ये टाइम गेन करना चाहते हैं। उसके अलावा मैं एक और चीज़ बता दूं, देखें ये आरएसएस 1925 में बनी थी, उसका ये 100 साला जश्न मनाने जा रहे हैं 2025 में। ठीक है, और अभी इस दफ़ा इन्होंने जो ये इनका मोहन भगवत ने जो तकरीर की, जो सालाना इज्तिमा होता है, वो तमाम टेलीविजन ने गवर्नमेंट के जो इंडिया के थे उन्होंने बराह रास्त दिखाई, जबकि इस पार्टी के ऊपर इंडियन गवर्नमेंट 3 दफ़ा पाबंदी लगा चुकी है और ब्रिटिश गवर्नमेंट भी 1 दफ़ा पाबंदी लगा चुकी है। लेकिन जब से अजीत देओल ने आईबी का डीजी जब ये रिटायर हुए और उन्होंने ज्वाइन किया और उन्होंने वहां पर जो ये VIF जो एक थिंक टैंक बनाया इंडियन फाउंडेशन के नाम से, उस थिंक टैंक का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि 2005 तक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दिया जाए और इंडिया की जो सेकुलर जो है वो ओरिएंटेशन उसको एक हिंदू रियासत में कन्वर्ट कर दिया जाए। तो दे आर वेटिंग फॉर 2/3 मेजॉरिटी, और पूरी जो उनकी ये थिंक टैंक है इस पर काम कर रहा है, और ये उस टाइम तक थोड़ा टाइम गेन करना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ थोड़ी बहुत। ये जिस तरह से आप देख रहे हैं तो मैं इसको ये डिसेप्शन समझता हूँ, मैंने पहले भी कहा, और ये 2025 की तरफ बढ़ रहे हैं। इनका ऑब्जेक्टिव, इनका टारगेट सिर्फ वो ये जो आरएसएस का है, जो मोहन भगवत का है, वो साफ कह चुका है कि जी हम इंडिया को सेकुलर नहीं मानते, हम इंडिया को एक हिंदुस्तान, एक हिंदू रियासत के तौर पर देखते हैं। ठीक है नदीम मौलवी साहब फरमाएं, क्योंकि इकोनॉमिक की सूरत हाल को आप देखते हैं, बाज़ लोग समझते हैं कि जनाब कश्मीर का मसला अपनी जगह पे और तिजारत अपनी जगह पे। जैसे मिसाल के तौर पे चाइना की मिसाल लोग दे देते हैं कि जनाब चाइना का भी और इंडिया का डिस्प्यूट है, लेकिन तिजारत अपनी जगह जारी है, और एक बड़ा उसमें हम एक अमाउंट देखते हैं कि इस वक्त जो है ना वो इंडिया और चाइना के दरमियान जारी है। तो आप किस तरह से इसको देखते हैं कि जो फैसला प्राइम मिनिस्टर ने लिया है कि जब तक आर्टिकल 35A और 370 का खात्मा नहीं होता जो उसमें, तो उस वक्त तक जो है कोई बात आगे बढ़ नहीं सकती। देखिए ये जो सिलसिला है तिजारत का, अगर ये वाज़े तौर पे हिंदुस्तान की तरफ से और पाकिस्तान की तरफ से चीजें वाज़े हो जाए कश्मीर के मुतालिक, तो मैं समझता हूँ बहुत अच्छी बात है। मगर बात यह है कि अगर आप कश्मीर को लेके बात करेंगे तो मैं समझता हूँ कोई भी पाकिस्तानी भूखा मर जाएगा। भुट्टो साहब ने ये कहा था कि हम भूखे मर जाएंगे मगर कश्मीर पे सौदा नहीं करेंगे। ये भुट्टो साहब ने कहा था, उसके बाद कई लीडर कह चुके हैं। अच्छा, आज अगर हम बात करते हैं तिजारत की, जैसे कि आपने कहा, जी हाँ, चीन भी तिजारत करता है। जापान जो है अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन एक जमाने में होता था, नस्लें खत्म हो गई, मगर आज भी आप देखें व्हाइट हाउस में जापानीज फोन पड़ा हुआ है। ठीक है जी, तो बात तिजारत की अगर हम करते हैं तो फिर अमन, जो जैसे अमन हमारे आर्मी चीफ ने कहा कि अगर हम अमन करना चाहेंगे तो हम इस बुनियाद पे करेंगे बराबरी के साथ। उनको ये रियलाइज होना पड़ेगा कि उनकी मईशत भी तबाही की तरफ जा चुकी है। ठीक है जी, और ये चीजें दोनों तरफ के लिए बेहतर होगी, क्योंकि अब आप देखें कि अगर हम ट्रेड खोल रहे थे, या ये सब बातें इसलिए हम करते हैं क्योंकि देयर इज नथिंग एज फुल स्टॉप, यानी ये दुनिया जो है ना फुल स्टॉप पे नहीं होती है,
دنیا تبدیل ہوتی رہتی ہے، حالات لیکن بدلتے جو رہتے ہیں۔ ہم نے جو بات بڑی واضح طور پہ کی کہ جناب آپ کو جو ہے آرٹیکل 370 والی پوزیشن پہ واپس جانا ہوگا 5 فروری 2019 کے، تو میجر ندیم صاحب اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ایک پورا نیریٹو جو بلڈ کیا نریندر مودی نے، اور خاص طور پہ جو الیکشن کیمپین اور ساری چیزیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا آسان ہے مودی صاحب کے لیے یہ ایکشن جو تھا 5 اگست 2019 کا اس کو واپس لینا؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ مودی صاحب کسی بھی کنڈیشن میں یہ واپس لیں گے، لیکن دیکھیں بھارت میں تبدیلی بھی آ سکتی ہے۔ پاکستان اس چیز کو دیکھتا ہے، پاکستان جو سٹینڈ لیتا ہے فارن پالیسی، وہ پالیسی بہت دیکھ داکھ کے بنائی جاتی ہے، وہ پرنسپلز کے اوپر ہوتا ہے، اصولوں پر ہوتا ہے۔ تو پاکستان نے اپنا سٹینڈ اصولوں پر لیا ہے، اس بات سے نہیں کہ نریندر مودی شاید مان جائیں گے، یہ پاکستان کا ایک اصولی موقف ہے اور پاکستان اس پہ قائم رہے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ نریندر مودی، جیسے میں نے کہا کہ وہ RSS کا ایک ممبر رہا ہے، وہ کبھی بھی اپنی گورنمنٹ کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں کرے گا اور وہ ٹائم گین کر رہا ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب بھی یہ گورنمنٹ چینج ہوئی تو دوسری جو پارٹیاں ہیں وہ کافی حد تک، جو میجورٹی دوسری بڑی پارٹیاں ہیں وہ سیکولر ہیں، وہ بھارت کے اندر سیکولر نظام کو ہی بحال رکھیں گی، اور شاید یہ لائکلی چانسز ہیں کہ یہ چیزیں واپس ہو جائیں گی۔ پاکستان بھی ان چیزوں کو دیکھ رہا ہے، فورسی کر رہا ہے، تو پاکستان کو آئیڈیا ہے کہ یہ رول بیک بھی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، زبردست خیالات کا اظہار ہمارے اسٹوڈیو میں ہمارے دونوں تجزیہ کار کی جانب سے۔ ناظرین ٹائم ایک بریک کا ہو رہا ہے، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں، دیکھتے رہیے پروگرام امن برابری۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام امن برابری کے ساتھ۔ میجر ندیم صاحب، آپ سے آغاز کرنا چاہیں گے اس سیشن میں، یہ فرمائیے کہ جیسا کہ ہم بات کر رہے ہیں آج کے شو میں کہ ریجن جو ہے وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور اس میں ندیم مولوی صاحب نے جو رشیا کی بھی بات کی اس ریجن میں، اور وہ ہمیشہ سے ہم دیکھتے رہے ماضی کے اندر بھی جو رشیا کے انٹرسٹ رہے ہیں۔ اس وقت افغانستان ہی ایک ایسی جگہ ہے، ایک ایسی ٹیریٹری ہے جہاں پہ کہہ لیں کہ پوری دنیا کی ایک جنگ جو ہے وہ ہو بھی چکی ہے اور آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس پر بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے۔ اس ٹیریٹری کو بھارت نے بھی استعمال کیا اور وہاں پہ اپنے زیادہ زیادہ سفارت خانے بنائے، اور افغانستان کا امن خراب ہو اور افغانستان کے ذریعے پاکستان کا امن خراب ہو، اس پر بھی وہ لگا رہا۔ اب جو پریزیڈنٹ امریکہ جو چینج ہوئے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو بائیڈن انتظامیہ جو ہے وہ کن لائنز کی طرف جا رہی ہے، اور ان لائنز کی طرف چلتے ہوئے کیا اپنا حصہ بھارت ڈالنا چاہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک دروازہ پاکستان کے اندر کھولنا چاہتا ہے امن کا؟ دیکھیں ابھی جب سے یہ جو بائیڈن صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے، جی، ان کا پلان یہ ہے کہ ویٹ اینڈ سی۔ اگر تو طالبان کوئی بڑا ڈینٹ نہیں ڈالتے، جو بھی ایگزسٹنگ فورسز ان کی وہاں رہ گئی ہیں، تو دے وڈ لائک ٹو کنٹینیو، انہیں کوئی ایشو نہیں ہے۔ ہاں اس کو وہ ریڈیوس کریں گے، اور جس طرح سے آج کل کا دور ہے کہ یہ ریموٹلی کنٹرول کر کے، ڈرونز کے ذریعے سے اور کچھ فوج کی پریزنس کے ذریعے سے وہ اپنا فٹ ہولڈ وہاں پہ رکھنا چاہیں گے۔ افغانستان کے پیچھے آپ دیکھیں کتنی زیادہ کنٹری سینٹرل ایشین کی جو اس وقت لینڈ لاک ہوئی ہوئی ہیں۔ انڈیا کی اگر میں بات کرتا ہوں، انڈیا بیسیکلی چاہتا ہے، اور پاکستان سے بھی ریلیشن اس لیے وہ استوار کرنا چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر اگر سچویشن طالبان کے حق میں جاتی ہے تو انڈیا کے لیے بہت بڑی مشکل ہو جائے گی۔ انڈیا نے پوری کوشش کی ہے کہ افغانستان کا راستہ جو سینٹرل ایشین اسٹیٹس تک پاکستان کا جاتا ہے اس کو بلاک رکھے، چاہے اسے کوئی فائدہ ہو یا نہ ہو۔ دیکھیں میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ مودی بیسیکلی ایک ریشس لیڈر ہے، وہ RSS کا ممبر ہے، وہ کبھی اس کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ بھارت کی اکانومی کہاں جاتی ہے، بھارت کا کیا نقصان ہوتا ہے۔ اگر اس کو اتنی اکانومی کی پرواہ ہوتی تو وہ کبھی بھی اقلیتوں کے ساتھ یہ کھیل نہیں کھیلتا جو وہ ابھی کھیل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اس نے اتنے زیادہ یہ ہندو مدرسے وہاں پہ کھولے ہیں، کوئی 40 لاکھ کے قریب ان کے جو وہاں پہ اس میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور وہ سب یہ ٹریننگ دے رہے ہیں۔ 84,000 جو ہے ان کے ٹریننگ سینٹرز ہیں جو کام کر رہے ہیں۔ تو یہ طالبان سے ان کو ڈر ہے کہ ان کیس یہاں پر طالبان آ جائیں گے تو بھارت کا ناطقہ بند ہو جائے گا، اور یہ سینٹرل ایشین اسٹیٹ کا راستہ پاکستان کے لیے کھل گیا۔ تو یہ سارے آئل اینڈ گیس کے بہت بڑے ریزروائرز ہیں یہاں پہ، اور یہ سارا راستہ کھل جائے گا پاکستان کے لیے، اور پاکستان بہت جلدی ترقی کرے گا۔ جی، یہ بڑی زبردست آپ نے بات کی۔ تو اس میں ندیم مولوی صاحب جو سی پیک بڑا امپورٹنٹ ہے، اور اس کو کسی نہ کسی طرح سے یہ آگے نہ بڑھ سکے اور اس میں کوئی پرابلمس آتی رہے، یہ پچھلے 4-5 سالوں میں انڈیا کا ایک سب سے بڑا ایجنڈا رہا، اور اس پر ہم نے مختلف موقعوں پہ دیکھا کہ اس نے جس طرح سے دہشت گردی کی پاکستان کے اندر، یا اس کے بندوں نے جس طرح سے جو ہے وہ ایران سے یا افغانستان سے یہاں پہ داخل ہوئے، اور یہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔
تو اب جو صورتحال ہے اس کے اندر جو بائیڈن انتظامیہ کی میں بات کر رہا ہوں، تو ان کی جو ترجیحات ہیں اس میں بھارت کس جگہ پہ کھڑا ہوا ہے، اور یہ جو ہم امن کی بات تھوڑی دیکھ رہے ہیں اس میں وہ کیا اپنے لیے پاکستان سے سافٹ کارنر چاہتا ہے؟ دیکھیں اس وقت انڈیا کارنر ہو چکا ہے. اگر ہم امریکہ کی بات کر رہے ہیں تو امریکہ کا سب سے بڑا کیمپین ہے جی ریسزم کو ختم کیا جائے، ہیومینٹی کو بڑھایا جائے. اگر یہاں پہ مودی صاحب کہہ رہے ہیں ہندوازم، اگر صرف ہندو اسٹیٹ بنانا چاہ رہے ہیں تو یہ مودی صاحب بھول رہے ہیں میجر آف ہز ریونیو از کمنگ فرام دا مسلم کنٹریز، جو کہ ہندوستانی جا کے کام کر رہے ہیں، سعودی عربیہ میں کام کر رہے ہیں، دبئی میں کام کر رہے ہیں. ان کا ٹریڈ زیادہ تر مسلمان ملکوں میں، سعودی عربیہ کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے ہندوستان سے. یہ ساری انویسٹمنٹس اگر اٹھ گئی اور ان کے ہندوستانیوں کو واپس بھیج دیا گیا تو ہندوستان کی تاریخ میں ایک سیاہ دن ہوگا، اور پھر ان کی معیشت کبھی اٹھ نہیں سکے گی. کیونکہ آپ کو گلوبلی دنیا میں اٹھنا ہے. اس وقت ورلڈ از اے گلوبل ولیج. ہماری اکانومی کی جنگ ہو رہی ہے، دنیا بھر کے اندر لوگ بات کر رہے ہیں معیشت کے اوپر، ہیومینٹی کے اوپر، گو گرین کے اوپر. تو یہاں پہ ریسزم کا جو دور ہے وہ ختم ہونے والا ہے. یہ مودی صاحب اب میرے خیال سے ریئلائز کرتے ہوئے اب آپ دیکھیں ان میں لچک آ رہی ہے. اب وہ چاہ رہے ہیں کہ سعودی عربیہ سے بھی گفتگو کرتے ہیں، وہ یو اے کے ساتھ بھی گفتگو کر رہے ہیں. یہ وہی ریسسٹ آدمی ہے جو کبھی سعودیہ کے ساتھ نہیں ہوتا تھا، آج سعودیہ کے ساتھ جانا چاہ رہا ہے، پاکستان کے ساتھ آنا چاہ رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں وقت کے ساتھ اگر وہ تبدیل کر رہے ہیں اپنے آپ کو تو یہ بہت اچھی بات ہے. ہم کیا دنیا اسے ویلکم کرے گی، مگر وہی بات کہ امن برابری کے ساتھ، جو کہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ ہم ایک نیبر رہ سکتے ہیں، ہم پڑوسی رہ سکتے ہیں، مگر ہمیں ایک دوسرے کا احترام کرنا پڑے گا. یہ سب باتیں ٹھیک ہے سر، لیکن جو ایک ہسٹری رہی ہے مودی صاحب کی اس میں ان پر اعتبار کرنا اور کسی بھی خوشگوار خط کو جو ہمیں پاکستان پہ لکھیں یا سیز فائر کی بات ہو یا کسی بھی طرح کی اس طرح کی گفتگو ہو تو اس پر بڑا مشکل کام ہے پاکستان. ان کی طبیعت خراب ہو چکی ہے، ان کو کڑوی گولی کھانی پڑے گی، اور ہم وہ گولی دے رہے ہیں تاکہ وہ تندرست ہو جائے. گیٹ ویل سون مودی صاحب، کیونکہ آپ بیمار ہو، آپ نہیں سمجھ رہے کہ آپ کا ملک، آپ کی عوام کیا چاہ رہی ہے. ان کے ملک، ان کی عوام چاہتی ہے کہ یہ دو ملک مل جائے تاکہ دنیا میں امن آئے، تاکہ دنیا میں شانتی آئے، تاکہ دنیا جو ہے وہ اکانومی کی طرف آئے، غربت ختم ٹھیک ہے. کرے. لیکن عوامی سطح پر یہ سوچ بالکل پائی جاتی ہے، اور دنیا بھر میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں یا اوورسیز انڈین ہیں ان میں تو بہت زیادہ یہ ہم سوچ دیکھتے ہیں. لیکن ایک بات بڑے واضح طور پر موجود ہے، اور پرائم منسٹر تو بڑے برملاس کا باہر بھی جاتے ہیں، سری لنکا میں بڑا اظہار کیا کہ بھائی مسئلہ کیا ہے، مسئلہ صرف ایک ہے، کشمیر کا. تو یہ ایک وہ چیز ہے کہ اگر وہ اس ڈسپیوٹ کے حل کی طرف نہیں بڑھیں گے تو یہ ساری جتنی بھی گفتگو ہے سب بیکار ہو جائے گی. رضوان، کشمیر کا مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ کشمیر کشمیریوں کا ہے. یہ صرف ہندوستان نے یہ بات بھارت کو بنا لی ہے. سمجھ نہیں ہوگی. یہ بھارت کے لوگ بھی جانتے ہیں، مگر ان کے سیاستدانوں نے اس کے اوپر سیاست کی ہے، اس کو انا کا مسئلہ بنا ہے. ہیٹ سپیچ دنیا کے اندر کرائم سمجھی جاتی ہے. ہندوستان اربوں ڈالر خرچ کر رہا ہوتا ہے، یہ ہیٹ سپیچ کریٹ کر رہا ہوتا ہے. مختلف میڈیا چینلز ان کے ہیٹریڈ پھیلا رہے ہوتے ہیں تاکہ ہندوستانیوں میں کئی محبت نہ جاگ رہے ہیں. دیکھیں یہ ہیٹ سپیچ کے اوپر انٹرنیشنل لا ہے کہ آپ ہیٹ سپیچ نہیں کر سکتے، مگر آپ ہندوستان کا ہر چینل اٹھا کے دیکھ لیں وہ ایک ہیٹریڈ کریٹ کر رہا ہے. اور پاکستان کی اگر میں بات کروں، آئی ایم پراؤڈ ٹو بی پاکستان، کہ پاکستان میں آپ کا چینل ہی کہہ رہا ہے کہ آئیے امن کے ساتھ، برابری کے ساتھ امن کریں اور شانتی کی طرف آئیں. دیٹس واٹ ایوری پاکستانی وانٹس. اس لیے ہم ایز اے نیشن ڈیولپ ہو رہے ہیں، اس لیے ہمارا پرائم منسٹر دنیا کے اور اندر ہمیں کوئی کسی انڈین اگینسٹ کیمپین کی ضرورت نہیں ہے ہمارے کسی سیاسی رہنما کو الیکشن جیتنے کے لیے، یا ہمارے میڈیا کو ضرورت نہیں ہے کہ ہماری عوام کے اندر کوئی اتنی تہا پسندی ہو کہ ہم انڈیا کے خلاف ایسے پروگرام دکھائیں اور کوئی ریٹنگ بڑھائیں. نہ ہمارے میڈیا کو ضرورت ہے، نہ ہمارے سیاستدانوں کو ضرورت ہے، کیونکہ ہم انتہا پسند قوم نہیں ہے بنیادی طور پہ. اور لیکن ایک پلاننگ کے ذریعے بھارت کو انتہا پسند ملک بنایا گیا ہے. وہ وجہ یہی ہے. آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ ہم ہر چیز آئے ہیں پلاننگ کے ساتھ، محنت کے ساتھ. جیسے کہ میں نے کہا تھا 1947 سے لے کے، بلکہ 1940 سے لے کے ابھی تک
ہمارے یہاں جو بھی سٹیپس ہم نے اٹھائے ہیں، ہم اپنی تاریخ کو دیکھتے ہوئے، وہ تو اپنی مہاتما گاندھی کو بھول گئے کہ مہاتما گاندھی کے جو سٹیپس ٹھیک تھے، ہے، اور ہم یہی ٹھیک ہے۔ چاہ رہے ہیں کہ امن ہو مگر برابری کے ساتھ، ٹھیک اور ہے۔ وہ ہندوستان کے لیے جتنا اہم ہے اتنا ہی پاکستان کے لیے اور آپ دیکھیں نا پاکستان میں، پاکستان چینل میں بیٹھ کے آپ بھی لفظ مہاتما یوز کر رہے ہیں۔ جی، مہاتما میں اس لیے ان کو کہہ رہا ہوں کیونکہ وہاں کے ہندوستانیوں کی زبان ہے یہ، اور یہ چینل پہ ضرور ہندوستانی دیکھ رہے ہوں گے، جس طرح وہ ہمارے حضرت قائد اعظم کو مطلب عزت دیتے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے قائد اعظم، وہ کہتے ہیں حضرت قائد اعظم رحمت اللہ، یعنی اتنا وہ احترام کر رہے ہیں ہندو لوگ، تو ہم بھی اسی کے برعکس۔ یہ جو بڑی واضح بات پرائم منسٹر نے کیبنٹ نے کہہ دی کہ جناب 5 اگست 2019 کی پوزیشن پہ جائیں گے تو معاملات آگے بڑھیں گے۔ اب اس صورتحال کے اندر یہ ایک بلاک آ رہا ہے، یہ بلاکیج آ رہا ہے امن کے اندر، اور کسی بھی گفتگو یا کوئی بھی کسی قسم کی ڈائلاگ کو آگے بڑھیں اس کے درمیان۔ دیکھیں، یہ بلاکیج ٹیمپرری نہیں ہے، یہ اس وقت تک ہے جب تک نریندر مودی کی حکومت ہے۔ میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ نریندر مودی کی حکومت ایک پلان کے تحت چل رہی ہے، اور ان کا آبجیکٹو وہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا کہ ہندو توا اور یہ کہ ہندو ریاست بنانے کا ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ بھارت کی معیشت کا کیا لیکن حال اگر وہ ہوتا ہے۔ اپنا ٹینیور پورا کرتے ہیں تو اس کے درمیان میں بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہمیں سامنے نظر آ رہی ہیں۔ 2021 کے اندر OIC کا اجلاس پاکستان کے اندر ہونا ہے، وزرائے خارجہ کا، پھر افغانستان کی جو صورتحال ہے اس میں جو ہے بہت ہی لیٹسٹ ایک بڑے ڈیسیشنز ہونے ہیں، تو بہت سارے جو ہیپننگز ہیں وہ 2021 کے اندر ہونی ہے سر، اسی صورتحال میں ہونی ہے۔ دیکھیں، وہ ساری سچویشن جو بھی ہوں، مودی نے پوری کوشش کرنی ہے ریزسٹ کرنے کی، ٹھیک ہے، لیکن اور مودی کے دور میں ایسا کوئی، میں آپ کو بتا دوں کہ امن کی آپ جو آشا ہے کچھ بھی ہے، جب تک مودی ہے یا اس کی گورنمنٹ ہے، یہ خالی اکیلا نہیں ہے، اس کے سارے لوگوں کی اگر آپ ہسٹری دیکھیں، امیت شاہ کی اور اجیت دیول کی، یہ سارے ٹھیک ہے، بڑے بہت لوگ بہت ہیں۔ شکریہ میجر ندیم یہ صاحب، کوئی امید نہیں ہے رکھیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ اسٹوڈیو تشریف لائے۔ ندیم مولوی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ اسٹوڈیو تشریف لائے۔ ناظرین، امن کی بات ہو رہی ہے لیکن بڑی واضح بات ہے پاکستان کی جانب سے کہ امن ہونا چاہیے برابری کی بنیاد پر، اور اس میں ایک واضح بات جو ہے وہ پرائم منسٹر عمران خان نے کہہ دی ہے، اور کہ جب تک 5 اگست 2019 کی پوزیشن پہ بھارت نہیں جائے گا اس وقت تک بہت سے معاملات جو ہیں وہ آگے نہیں بڑھ سکتے، کیونکہ ہمارے لیے سب سے اہم جو چیز ہے وہ کشمیر ہے، کہ کشمیریوں کو خود ان کا جو استصواب رائے کا حق اقوام متحدہ دیتا ہے ان کو وہ دیا جائے، اور کشمیر کا فیصلہ جو ہے وہ کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق ہو۔ رضوان جعفر کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے پروگرام امن برابری کے ساتھ۔